بھائی اس کے پیچھے منظر ہے، اس کے پیچھے چلو گے تو جنت تک پہنچ سکا ہوں گا، جنت کی چابی میرے ہاتھ میں ہے، جنت کی چابی میرے ہاتھ میں ہے۔ آپ کو سفید لباس پسند تھا، سفید ٹوپی رکھتے تھے، کبھی ننگے سر بازار میں نکلے، کس دفعہ ننگے سر نماز پڑھائی، اور کچھ نہیں، کس سے پڑھائی، کبھی ننگے سر باہر نہیں پھرے۔ آج سے 40 سال پہلے ہمارے لحاظ میں کوئی ننگے سر نہیں ہوا کرتا تھا، جب مغرب کی کالی روشنی آئی تو سب کے سروں سے، تمہارے سر سے ٹوپی کیا ہو، عورتوں کے سر سے دوپٹے اتر گئے، اگر سر سے ٹوپی اتر گئی ہے تو چھوٹا رونا رونا ہے، وہ بڑا رونا تو یہ ہے کہ عورتوں کے سر سے دوپٹے اتر گئے۔ فاطمہ بنت محمد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا انتقال ہو رہا ہے ایک روایت کے مطابق، ایک روایت، ایک دوسری روایت بھی ہے، یہ بھی صحیح روایت میں کر رہا ہوں، تو بہاد انتقال مانا گیا ہے تو خادموں کو بلا کے فرمایا غسل کا پانی رکھو، فلاں کپڑے نکالو، غسل فرمایا، وہ کپڑے پہنے، پھر کبھی چار بھائی کو درمیان میں کر دو، درمیان میں کر دیا، پھر اسے لیٹی قبلے کی طرف منہ کر کے فرمانے لگی، اس وقت علی موجود نہیں تھے کہ گھر میں، میں مر رہی ہوں، علی کو بتا دینا میرا غسل ہو گیا ہے، اب میرا کوئی جسم نہ دیکھے۔ حالانکہ عورتوں کو غسل دینا تھا، عورت کو عورت غسل دے دو، کب میرا کوئی کلتا بھی ننگا نہ کرے، میرا غسل ہو چکا ہے، اور یہ کہہ کر اللہ کے پاس حاضر حضرت علی اس وقت پہنچے، جب جدائیاں ہو چکی تھیں، پھر خادمہ نے کہا یہ فرمایا ایسا ہی ہوگا، جیسے کہ ایسا ہی ہوگا، ایک اور فرمایا اسماء بنت عمیس کو بلا کر فرمایا میں نہیں چاہتی میرے قد اور جسم پر تبصرے کریں، کوئی ایسا طریقہ بتاؤ کہ مرتے ہوئے میری میت بھی نہ نظر آئے۔ یہاں آج کی عورت کا پردہ کتنے لکھے ہوئے ہیں، دل پہ پردے پڑ گئے، جب دل پہ پردے پڑ گئے تو چہرے سے اتر گئے، جب دل کا پردہ اٹھ جاتا ہے تو چہرے پہ پردہ آ جاتا ہے، مرد کی نظر جھک جاتی عورت کا چہرہ جھک جاتا ہے، جب دلوں پہ پردے آ جاتے ہیں تو مرد کی نظر بے حیا ہو جاتی عورتوں کے چہرے کھلے ہو جاتے ہیں۔ اللہ نے سارے قرآن میں کسی عورت کا نام نہیں کیا سوائے حضرت مریم کے، ان کا نام اس لیے لیا ہے ان کے بیٹے کو، لوگوں نے اللہ کا بیٹا بنایا تو للکا میرا نہیں مریم تھا، میرا نہیں مریم طالب عیسیٰ ابن مریم، باقی کسی عورت کا نام قرآن میں اللہ نے ذکر نہیں کیا، اللہ تعالیٰ کو عورت کا نام کھولنا نہیں چاہتا، چلے کیسے کھولنا پسند کرے گا۔ تو اسماء بنت عمیس نے فرمایا میں نے حبشے میں دیکھا تھا یہ حبشے کی عزت کرنے والی حضرت جعفر کی اہلیاں ہیں، حضرت جعفر کی پہلی بیوی، میں نے ابوبکر نے ان سے نکاح کیا موقعے کا سلام ہوا، اور کا وہاں ہوتا تھا جب کوئی عورت مرتی تھی تو اس پر ایسے لکڑیاں گاڑ کر چارپائی کے اوپر لکڑیوں کی کمان بنا کے اوپر کپڑا ڈال دیتے تھے تاکہ نیچے پتہ ہی نہ چلے موٹی ہے پتلی ہے لمبی ہے چھوٹی ہے، کہ بس تو میرے ساتھ ایسا ہی کرنا۔ وہ دستور آج کے عرب میں موجود ہے، جو لوگ حرم میں جاتے ہیں بادل جنازے اوپر اٹھے ہوتے ہیں، یہ عورت کا جنازہ ہوتا ہے، عورت آپ کو حضرت فاطمہ کی سنت ایسی زندہ ہوئی کہ اس کے بعد عورت کے لیے جب بھی جنازہ ہوتا ہے تو اس کو اوپر کپڑا ڈال دیا جاتا ہے، تو وہ ایک بکس بنا ہوتا ہے اس کے اندر ڈال کر اوپر کپڑا ہوتا ہے تاکہ عورت کے وجود کا ہی پتہ چلے۔ یہ شرم و حیا ہے جو ایمان والی عورت کا خاصہ ہے۔ تو میرے بھائیو حضرت محمد صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم وہ پاکیزہ زندگی لے کر آئے ہیں۔